سیدہ اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں تمہارے بہترین افراد کی نشاندہی نہ کروں؟ صحابہ نے عرض کیا، کیوں نہیں اللہ کے رسول؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہارے بہترین افراد وہ ہیں جن کو دیکھ کر اللہ کی یاد آئے۔ سبحان اللہ۔